دنیا میں مسلمان کی اصل کمائی کیا ہے، اصل کمائی کیا ہے، اس کا اللہ اس سے راضی ہو جائے، یہ کمائی. اور کبھی تو یہ نعمتوں پر شکر کرنے سے ہو جاتی ہے، اور کبھی بیماری اور ازمائشوں پہ صبر کرنے سے یہ کمائی حاصل ہو جاتی ہے. مومن تو ہر حال میں کمائی ہی کر رہا ہوتا، ادھر سے ملے ادھر سے ملے. دنیا کے جینے کا غرض کیا ہے، کیوں جی رہے ہیں؟ اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. اب وہ راضی نعمتوں پر شکر کرنے سے ہو تب بھی زندگی کا مقصد حاصل، اور چاہے وہ آزمائشوں پہ صبر کرنے سے حاصل ہو جائے تب بھی جینے کا مقصد حاصل. ہمیں تو کمائی چاہیے نا، ہمیں تو کمائی چاہیے، کمانا ہے. اب وہ اللہ کریم ہے، رحیم ہے، حکیم ہے، جس راستے سے وہ ہمیں کمائی دے دے. تو اللہ حکیم ہے، بسا اوقات نعمتوں میں رہ کر غفلت میں پڑ جاتا ہے، اپنی کمائی نہیں کر پاتا. تو اللہ آزمائش ڈال دیتے ہیں کہ میرے بندے کی اس راستے سے کمائی ہو جائے. بسا اوقات نعمتوں میں رہ کر غافل ہو جاتا ہے اور اپنا نقصان کر رہا ہوتا ہے، کمائی نہیں کر رہا ہوتا. تو اللہ آزمائش اور بیماری میں تکلیف کے ذریعے اسے اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں، بھائی تیرا جینے کا مقصد حاصل ہو جائے ورنہ تیرا گھاٹا ہو رہا، اور اس کی کمائی شروع ہو جاتی ہے.